اب میں ملتمی سوں برادر عابد رضا سے کہ وہ تشریف لائیں اور باغ ہے معصومین میں نذرانے کی پیش کریں برادر عابد رضا پر محمد و علی محمد صلوات اللهم صل علی محمد و محمد صلوات اللهم صل علی محمد و علی محمد سب سے پہلے آپ سب کو یہ بہت بہت مبارک خیر ہمارے گاؤں کے اندر ہی آپ کو ہم پہ تو بڑا قرض ہے پرسا حسین کا ہم پہ تو بڑا قرض ہے ہم پہ تو بڑا قرض ہے پرسا حسین کا وہ خاک کربلا پہ جو سجدہ حسین کا کیا غم غمِ حسین میں جو کٹ جائے زندگی یہ زندگی تو یوں بھی ہے صدقہ حسین بے آس ہو کہ جب میرے احساس آ گئے بے آس ہو کہ جب میرے احساس آ گئے کچھ آشنا سے نام مجھے راس آ گئے مانگی مدد جو دے کے سکینہ کا واسطہ پہلے علی سے حضرت عباس آ گئے سبحان اللہ ماشاءاللہ عابد بھائی بہت آ گئے بہت آ گئے سبحان اللہ سبحان اللہ علی و حسین کا ذکر تھا جن واقعات میں علی و حسین کا ذکر تھا جن واقعات میں وہ واقعات ملتے نہیں دینیات میں جن کے نام پر بھیک بھی مانگتا نہیں فقیر وہ نام شامل ہو گئے اسلامیات میں اور ایک اور ان سے ملتا جلتا پیدا ہوئے صرف امنگوں کے واسطے پیدا ہوئے صرف امنگوں کے واسطے اور جنت فقط علی کے ملنگوں کے واسطے جن کی علی کے بغض میں گزری تمام عمر جنت نہیں ہے ایسے لفنگوں کے واسطے علی سے بغض بھی اور شوق جنت بھی علی سے بغض بھی اور شوق جنت بھی عبادت کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے تو علی کی جائے ولادت سے انکار تو کر دیکھوں تیرا حج کیسے قبول ہوتا ہے اور اصحاب تو سبھی تھے مگر وقت انتقال اصحاب تو سبھی تھے مگر وقت انتقال مانگا تھا جب نبی نے قلم کیوں نہیں دیا بولے یہ انتقام تھا خیبر کی جنگ کا اس وقت نبی نے ہم کو علم کیوں نہیں دیا اور ایک سلوات پڑھ دیا اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اور قرآن تو پڑھتے ہو میاں جھوم جھوم کے قرآن تو پڑھتے ہو میاں جھوم جھوم کے نام نبی بھی لیتے ہو انگلیوں کو چوم چوم کے کچھ پتا ہے کہ کعبہ ہے کیا سچا خانہ ہے بنت اسد کرتے پھرتے ہو گناہ معاف جہاں گھوم گھوم کے اچھا ہے اچھا ہے واہ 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 اور کاغذ قلم جو مانگا نبی نے صحابہ سے گستاخ نے نبی پہ یہ الزام دھر دیا ہزیان کہہ رہے ہیں یہ بیمار ہے لوگو تم نے اسی کو اپنا خلیفہ بنا دیا گستاخ مصطفیٰ کو تو جلانا ثواب تھا تم نے نبی کے پہلو میں اس کو دبا دیا جس نے نبی کو آج کی مناسبت سے جس نے نبی کو پالا وہ کافر ہے آج تک جس نے نبی کو پالا وہ کافر ہے آج تک اور شبیر کے قاتل کو مسلمان بنا دیا میں کیسے مصطفیٰ کا اسے جانشی کہوں میں کیسے مصطفیٰ کا اسے جانشی کہوں جن کافروں نے فاطمہ کا گھر جلا دیا سلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجلا پن علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجلا پن
تیری سمجھ میں سمائے بھلا یہ راز کہاں تجھے علی سے محبت نہیں نہ کر سجدے تیرا بدن ہی نجس ہے تیری نماز کہاں ایک سلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد بی بی فاطمہ نشان میں ایک منٹ کے بعد بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ہم پڑھتے ہیں ماشاءاللہ میں سر منبر جو کرتا ہوں سنا اور کیا لے گا
جو کر